अस्सलाम वालेकुम प्यारे प्यारे दोस्तों। क्या हाल है, कैसे हो? उम्मीद है कि खैर खैरियत से होंगे। आपने बकरी को इस तरह बिल्कुल इस तरह बांधना है और मेरे पास दूसरा बंदा नहीं है कि मैं आपको दिखा सकूं। और उसके दोनों कान पकड़ के इस तरह आसमान की तरफ मुंह करके, इसका दोनों कान पकड़ के ऐसे आसमान की तरफ मुंह करके, और इसका जो मुंह है इस तरह खोल के, और इसका या फिर इस तरह दोनों टांगों में इसको पकड़ के, जैसे दोनों टांगों में बंदा पकड़ता है इस तरह पकड़ के इसका मुंह ऊपर करो। ये देखो, ये देखो, खोल दिए ना मुंह। ये देखो, ये देखो, मुंह खुल गया ना। फिर इसके अंदर बोतल डाल दो, खुद ही पी लेगी। और इतना आसान तरीका है, आपको ये भी नहीं आता है। और बड़े जानवर को तो ऐसे करते हैं कि बड़े जानवर को जो है ना बांध देते हैं इस तरह। जो ये लकड़ी है, इस तरह से लकड़ी के साथ मुंह ऐसा ऊपर करके बांधते हैं, जैसे ये है। देखो, इस तरह अभी मैंने बांधा था, लेकिन इसने फिर से अपना मुंह खोल दिया। ऐसे करके, बिल्कुल ऐसे करके, बिल्कुल नज़दीक करके इसे बांधते हैं और फिर जो है ना उसका मुंह आसमान की तरफ करके खोल देते हैं। जैसे मैंने पहले गाय पाली थी तो उसका भी कुछ इस तरह से मैंने किया था। और बहुत आसान तरीका है, लेकिन आप लोगों को पता नहीं क्यों समझ में नहीं आ रही है। और बकरी तो एक मासूम सी जानवर है। बकरी को तो दवाई पिलाना बहुत आसान काम है। और आप लोगों को मैंने समझा भी दिया कि अगर नहीं खा रही है तो आप आटे में आटे के पेड़े में गोली बनाकर खिलाएं। अगर दवाई नहीं खा रही है, या शरबत है तो जैसे बोतल में सिरप होता है। और अगर बुखार है, आप ये भी नहीं बताना चाह रही है कि भाई बकरी को बुखार है, मोशन है, या क्या बीमार है बकरी आपकी, तो उस लिहाज से मैं आपको दवाई बता दूंगी। क्योंकि मैंने बकरियां हमेशा पाली हुई। आज तो मेरे पास 2 बकरियां, पहले मेरे पास 15 बकरियां, 20 बकरियां हो गई थी। तो फिर जो है ना मैंने उसको बेच दिया, क्योंकि मैं अकेली हूँ, मुझे तंग कर रहे थे, तो मैंने बेच दिया। अभी फिर मुझे बकरियों का शौक़ हो गया, क्योंकि गाय बेची ना, तो गाय बेचने के बाद मुझे बकरियों का शौक़ हो गया और मैंने सोचा कि मैं बकरी ले लूँ। हाँ, किसी बच्चा किसी। तो मैंने बकरी ले ली दोनों, और इत्तेफाक से मैं ना इसके पीछे गई हूँ ना, मैंने इनको ख़रीदा है बाज़ार से, खुद चलकर मेरे घर आई है। जो बंदा था वो खुद चलकर मेरे घर आया और मुझे कहने लगा कि बाजी आपने बकरी लेनी है, तो अगर लेनी है तो मैं ये दोनों बकरियां बेच रहा हूँ। तो मुझे पसंद आई, मैंने बोला चलो। घर पे आई है बकरी, अब वापस करना मुनासिब नहीं है। भाई क्या खिलाऊं आपको, खा चुकी है ना आप, अब ये कुछ मांगना चाह रही है। ऐसे बोतल में दवाई डाल के, और पेप्सी का हो या कोई सा भी हो बोतल हो, या दवाई का बोतल हो, आप दवाई बोतल में रेडी करो और फिर इस तरह से उसका मुंह बंद करो, जैसे मैंने आपको कहा। ये देखो, ये देखो, दोनों कानों से पकड़ के भी इसको आप इसका मुंह खोल सकते हो। देखो देखो, ये देखो, मुंह खोल लेते हैं आराम से। अगर आप दोनों टांगों में इसको पकड़ के भी मुंह खुलवाओ तो खोल लेते हैं। आप ये बात करें, मैं तो मुर्गी के दोनों पैरों के नीचे पकड़ लेती हूँ और उसका मुंह खोल के उसके अंदर दवाई डाल देती हूँ, या लहसुन डाल देती हूँ, या कोई भी दवाई अगर देना चाह रही हूँ। आप लोगों से बकरी नहीं संभाली जा रही। हमने तो गाय को ज़बरदस्ती दवाई खिलाई थी। गाय ने बहुत उछल कूद किया था हमारे साथ, और बस हमने गाय को कंट्रोल कर दिया और गाय पे हमारा कंट्रोल आ गया। और उसका मुंह हमने ऐसे बांध दिया था, इधर से इस डंडे के साथ हमने ऐसे बांध दिया था, इसके साथ, लकड़ी के साथ। और फिर उसको हमने जो है ना दवाई पिलाई थी। और याद रखो कि उसकी बुखार की दवाई है ब्रोफीन, जो बच्चों का शरबत मिलता है सिर्फ, वो जो है ना आप लाओगे। और बकरी जो है छोटी जानवर है,
گائے کو تو ہمارے کو بتائی تھی کہ آدھا آدھا بوتل پلایا کرو، تو اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے اس کو شفا دی تھی۔ پھر کچھ میں نے دم وغیرہ بھی کروایا تو اس کو نظر وغیرہ لگ گئی تھی، وہ ٹھیک ہو گئی تھی۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کی بکری کو بھی نظر لگ گیا ہو۔ تھوڑا سا کالا دانہ لے کے اور اس کے 7 مرتبہ اتارا کرو، وار کے ایسے گھماؤ 7 مرتبہ بکری کے سر سے ایسے، اور وہ جو ہے نا جلا دو۔ یہ کرو، اور تھوڑا سا آٹا لے لو یا پھر مونگ کی دال لے لو یا چاول لے لو، یا جو کچھ آپ کے گھر میں اویلیبل ہے وہ آپ لے کے اور 7 مرتبہ اس کے سر سے اتارا کر کے آپ باہر پھینکو، تو اگر نظر لگ گئی ہے تو نظر بھی اس کے ساتھ ٹوٹ جائے گی اور آپ کی بکری ارشاش بشاش ہو جائے گی۔ اور اکثر کر کے جب بکری مال ایسے جانور پالو تو اس میں کچھ نہ کچھ اللہ کے نام کا نکالا کرو۔ میں نے ابھی بھی 2 مرغے مانے ہیں اللہ کے نام پہ، اور ابھی میں دوں گی انشاءاللہ، دونوں مرغوں کو ذبح کروں گی، ایک چھوٹا ایک بڑا ہے۔ وہ چھوٹا تھوڑا بڑا ہو جائے، دونوں ایک برابر ہو جائے۔ وہ دیکھ میری بکری خود دوائی پینا چاہ رہی ہے، یہ دیکھ خود دوائی پینا چاہ رہی ہے۔ آپ کی بکری دوائی کو منہ نہیں لگا رہی ہے، میری بکری دوائی خود پینا چاہ رہی ہے، یہ دیکھو ارے گلی دوائی ہے، گلی دوائی یہ دیکھو۔ اب بتاؤ میری بکری اچھی ہے آپ لوگوں کی بکری؟ آپ اپنی بکری کا پک تو سینڈ کرو مجھے، کس کلر کی ہے، کیسی ہے، تو میں بھی تو دیکھوں۔ یہ تو میری 2 بچے ہیں، چھوٹی ہے ابھی۔ یہ ایک تو ماشاءاللہ پریگننٹ ہے، لیکن وہ دوسری ابھی چھوٹی ہے۔ گلی دوائی ہے بچہ۔ تو یہ ہوتی ہے طریقہ کار دوائی پلانے کی۔ اگر بخار ہے تو آپ بروفین شربت پلاؤ، اور اگر بخار نہیں ہے، موشن وغیرہ ہے، تو آپ چائے کی پتی کھلا دو، اس سے فوراً چائے کی پتی سے اس کا موشن ختم ہو جائے گا۔ اور اگر ٹھنڈ لگ گئی ہے تو آپ تھوڑا اجوائن کھلا دو، یا کاڑھا اجوائن کا بنا کے پلا دو۔ لیکن اس صورت میں اگر وہ پریگننٹ نہ ہو، اگر پریگننٹ ہو تو پھر وہ اس کے لیے پھر خطرہ ثابت ہو سکتا ہے، کیونکہ عموماً دیکھا گیا ہے کہ گرم چیز پریگننٹ عورت بھی اگر کھائے تو اس کے لیے بھی خطرہ ہے، اور اگر پریگننٹ جانور کو بھی کھلایا جائے تو وہ بھی نقصان ہونے کا باعث بن سکتا ہے۔ تو آپ تھوڑا سا واضح طور پر میسیج میں آپ کمنٹ میں آپ واضح طور پر مجھے بتائیں کہ آپ کی بکری کو ہوا کیا ہے، بیمار کیا ہے وہ، اور اس کو بخار ہے یا موشن ہے یا کوئی اور پرابلم ہے، یا دانے وغیرہ نکلے ہیں۔ دانے بھی بکریوں پہ نکل آ جاتے ہیں۔ میری تو گائے پہ بھی نکلی تھی، لیکن اللہ تعالیٰ نے بچا لیا، اس کا میں نے صدقہ اتار دیا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے بچا لیا تھا۔ اور یہ ہے کہ بس آپ بھی اپنے جانور کا خیال کیا کریں۔ اور اس سردی میں جو ہے نا جانور بہت بیمار ہو جاتے ہیں، اور بیمار کیا مر بھی جاتے ہیں۔ ابھی حال ہی میں اتنا خوبصورت بکرا تھا اور وہ مر گیا، ابھی مجھے اتنا افسوس ہو رہا ہے۔ لیکن یہ پریگننٹ ہے تو ہو سکتا ہے کہ وہ نسل میرے گھر میں آ جائے۔ وہ بچہ جو مجھے بتانا چاہ رہا تھا، وہ رو رہا تھا لڑکا کہ میرا بکرا جو ہے نا، جو آپ کی بکری ہے اس سے پریگننٹ ہو گئی ہے، تو وہ بیچارہ مر گیا ہے۔ تو مجھے بہت افسوس ہوا، بہت دکھ ہوا مجھے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی بکری کو صحت یاب کرے، اور اللہ تعالیٰ جو بھی بیماری ہیں اس سے دور کر دیں۔ جانور گھر کے ایسے ہوتے، گھر کا رونق ہوتا ہے۔ یہ دیکھو میں نے تو چڑیوں کو اس ساتھ بھی پیار کرتی ہوں۔ یہ دیکھو جب تک چڑیوں کو کھانا نہ دوں، مجھے اپنا کھانا میرے کو ہضم نہیں ہوتا ہے، مجھے اچھا ہی نہیں لگتا ہے کھانا۔ اور آج مجھے بہت کام تھا، لیکن آپ لوگ کی فرمائش سے میں نے ولاگ بنا دیا۔ آج میرا ولاگ کا پروگرام نہیں تھا بنانے کا، لیکن آپ لوگ کی وجہ سے میں نے ولاگ بنایا۔ میں نے بولے چلو، ان لوگوں نے کہا ہے کہ بھئی بکری کے بارے میں دوبارہ ولاگ بنا کے ہمارے ساتھ شیئر کرو، ہمیں بتا دو کہ ہمارا
ہم کیا کریں بکری کو دوائی پلانے میں؟ تو پریکٹیکل میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا کس طرح سے آپ لوگ بکری کا منہ اوپر باندھو. اگر آپ سے سنبھالا نہیں جاتا تو بکری کا منہ اوپر باندھ کے تو اسے دوائی پلاؤ، اور دونوں انگلیاں منہ میں ڈال کے، کیونکہ سائٹوں میں اس کے دانت نہیں ہوتے، تو دونوں انگلیاں منہ میں ڈال کے تو اس کا منہ کھولو اور بوتل اندر کرو، خود ہی پی لے گی. اور آپ یہ بھی بتا دو کمنٹ کے ذریعے کہ بکری کو ہوا کیا، بخار ہے یا کچھ اور مسئلہ ہے، تو آپ بتا دو. چلتی ہوں، ویڈیو بہت لمبا ہو گیا. اگر کوئی بات بری لگی ہو تو میں معذرت خواہ ہوں اور معافی چاہتی ہوں. اور چلتی ہوں، چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کامنٹ کریں، میں آپ کو جواب دوں گی. چلتی ہوں، اللہ حافظ، بائے.